آج کا سوال۔ زمانے جاہلیت میں کعبے کے قریب مشرقین کی نماز کیا تھی؟ آپشنز ہیں، اے ان کی کوئی نماز نہیں تھی، بی صرف رکوع اور سجدہ تھا، سی اپنے بتوں کے سامنے ناچنا، ڈی تالیاں بجانا اور سیٹی بجانا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الانفال کی آیت نمبر 20 سے 28 کی روشنی میں اللہ کے نزدیک بدترین مخلوق کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، وہ بہرے اور گونگے لوگ جو عقل سے کام نہیں لیتے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔